बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चंद पसंदीदा ग़ज़ाएँ और उनके हैरत अंगेज़ फ़वाइद बता रहे हैं। सबसे पहले हम आपको खजूर का बताते हैं। खजूर अहले अरब अमूमन खुराक के तौर पर खजूर इस्तेमाल करते थे। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खजूर की बड़ी ही ज़्यादा तारीफ़ फरमाई है। ख़ुसूसन अजवा खजूर की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत ज़्यादा तारीफ़ बतलाई। हजूर नबी करीम को खजूर बहुत ज़्यादा पसंद थी और इसका आप बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया करते थे। एक जगह इरशाद है कि अजवा जन्नत का फल है, इसमें शिफा है, इसको ज़रूर इस्तेमाल किया करें। रोगन जैतून, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोगन जैतून को भी बहुत ज़्यादा पसंद फरमाया है। नबी करीम रोटी को रोगन जैतून से चूपड़ कर तनावल फरमाया करते थे। कुरान करीम में जैतून का जिक्र आया है। रसूलुल्लाह ने इरशाद फरमाया कि जैतून का तेल खाओ और इसको मालिश में भी इस्तेमाल किया करो, इसलिए कि वो मुबारक दरख्त से पैदा हुआ है। फ़वाइद: जैतून का तेल दुनिया का वाहिद तेल है जो चर्बी में तब्दील नहीं होता। ये अमराज कल्ब और मोटापे से बचने के लिए इंतहाई मुफीद है। रोगन जैतून इस्तेमाल करने वाले अफराद दिल की बीमारियों से महफूज रहते हैं। बीमारियों जैतून जोड़ों और पट्ठों के दर्द, सांस की बीमारियों, कोलेस्ट्रॉल के मसाइल, ब्लड प्रेशर, गुर्दों के अमराज, मोटापे और फालज समेत मुख्तलिफ अमराज से इंसान को महफूज रखने की गैर मामूली सलाहियत रखता है। दूध रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत ज़्यादा पसंदीदा ग़ज़ा थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूध बहुत ज़्यादा पसंद था। आप अक्सर गाय और बकरी का दूध इस्तेमाल फरमाया करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि कोई चीज़ ऐसी नहीं जो बाम और मशरूब दोनों का काम देती हो सिवाय दूध के। हज़रत शुएब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम लोग गाय के दूध को अपने लिए लाजिम करार दो, क्योंकि ये शिफा बख्श है और इसका घी दवा है। इंसान के लिए दूध एक मुकम्मल ग़ज़ा है और इससे बेहतर ग़ज़ा शायद ही इंसान को फ़ायदेमंद देने वाली कोई भी ना हो। दूध में जिस्म की ज़रूरत के मुताबिक तमाम अज्जा मौजूद हैं जिनसे जिस्म सेहतमंद रह सकता है और इसकी नशोनुमा सही हो सकती है। जिन इलाकों के लोग ज़्यादा दूध इस्तेमाल करते हैं, माहिरीन के मुताबिक औसतन उनकी उम्रें आम लोगों से ज़्यादा होती हैं। उसके बाद शहद, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहद बहुत ज़्यादा पसंद था और इसका आप बहुत ज़्यादा इस्तेमाल फरमाते थे। हज़रत आयशा से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहद पसंद फरमाते थे। शहद की शिफा बख्शी का जिक्र कुरान करीम में भी आया है और इसे मौत के अलावा हर मर्ज का इलाज करार दिया गया है। शहद खाने के फ़वाइद: शहद के बारे में ये बात तयशुदा है कि ये बहुत से अमराज में मुफीद है और इसका इस्तेमाल जिस्म को बहुत से अमराज से महफूज रखता है। तमाम तर काविशों के बावजूद अब तक शहद का मुतबादिल कोई भी तलाश नहीं किया जा सका। शहद की एक खूबी इसके रस का जल्द असर करना और कुदरती एंटीबायोटिक होना है। यह हल्क से नीचे उतरते ही खून में शामिल हो जाता है। नवाज़ेदा बच्चे से लेकर जहाँ बलब मरीज तक सब के लिए ग़ज़ा और दवा भी है
اس کے بعد ہم آپ کو بتاتے ہیں کدو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سبزیوں میں کدو بہت زیادہ پسند تھا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ کو ایک دعوت میں جو کی روٹی اور کدو گوشت کا شوربہ پیش کیا گیا۔ میں نے حضور نبی کریم کو دیکھا کہ پیالے کے کناروں سے کدو تلاش فرما کر تناول فرما رہے تھے۔ میں اس روز کے بعد ہمیشہ کدو کو پسند کرنے لگا۔ کدو ایک سبزی ہے جو ذائقے میں لذیذ اور تاثیر میں زود ہضم سبزی ہے۔ صحت بخش اور دماغی صلاحیتوں کو کدو کے لیے بہت زیادہ مفید قرار دیا گیا ہے۔ کدو مفرحہ قلب، جگر اور اعصاب کے لیے بھی بہت مفید سبزی ہے۔ اس کے بعد جو کی روٹی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مرغوب غذاؤں میں جو کی روٹی بھی شامل ہے۔ آپ جو کی روٹی کو بہت زیادہ پسند فرمایا کرتے تھے۔ آپ نے اپنی ساری زندگی میں کبھی بھی میدہ کی روٹی تناول نہیں فرمائی۔ ابو داؤد شریف میں حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو کی روٹی کا ٹکڑا لیا اور اس پر کھجور رکھی اور فرمایا کہ یہ اس کا سالن ہے، اور پھر تناول فرما لیا۔ قدرت نے جو میں جسمانی قوت کا بیش بہا خزانہ چھپا کر ہمیں بخشا ہے۔ قدیم زمانے سے جو کا استعمال بطور علاج اور قوت بخش غذا میں ہوتا چلا آ رہا ہے۔ جو میں جسم کو توانائی بخشنے والے اجزاء کی خاصی مقدار پائی جاتی ہے۔ اس میں 80% نشاستہ، لحمیات اور فاسفورس کی بڑی مقدار موجود ہوتی ہے، جو بلڈ پریشر کو فائدہ بھی پہنچاتا ہے۔ حدیث کو حدت کو کم کرتا ہے، پیاس بجھاتا ہے، جوڑوں کے درد کو بھی فائدہ پہنچاتا ہے۔ چونکہ زہریلے مادوں کا اخراج کرتا ہے، اس لیے محاسے، چہرے کے دانوں اور اس سلسلے میں دوسری جلدی بیماریوں کو بھی یہ دور کر دیتا ہے۔ یہ ہماری جسمانی صحت کے لیے ٹانگ کا درجہ رکھتے ہیں۔ انہیں اپنی روزمرہ کی غذا میں شامل رکھیں اور صحت مند رہیں۔ اس کے بعد سرکہ۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سرکہ بھی بہت زیادہ پسند تھا۔ آپ نے نہ صرف سرکہ تناول فرمایا بلکہ اس کی بہت زیادہ تعریف بھی فرمائی۔ حدیث میں ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ سرکہ بھی کیسا بہترین سالن ہے۔ حضرت ام ہانی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ حضور نبی کریم میرے گھر میں تشریف لائے اور فرمایا، کیا تیرے پاس کھانے کے لیے کوئی شے ہے؟ میں نے عرض کی، سوکھی ہوئی روٹی اور سرکے کے سوا کچھ بھی نہیں ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہی لے کر آ جاؤ۔ وہ گھر سالن سے خالی نہیں جس گھر میں سرکہ موجود نہ ہو۔ سرکے کا استعمال ذیابیطس اور خون میں گلوکوز کی مقدار کو درست کرنے کے لیے فائدہ مند ہوتا ہے۔ سرکے کا کھانے میں استعمال اس احساس کو بڑھا دیتا ہے کہ اب بھوک نہیں، یعنی انسان کم پھر کھاتا ہے، اور اس طرح انسان کا نظام بہتر رہتا ہے۔ اور آخر میں آپ کو بتاتے ہیں گوشت۔ گوشت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مرغوب غذا تھی۔ آپ نے فرمایا، دنیا و جنت دونوں جگہوں سب کھانوں کا سردار کھانا گوشت کو قرار دیا ہے۔ حضور اکرم نے شوربے والا اور بھنا ہوا گوشت سے تناول فرمایا۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں کہیں سے بکری کا گوشت آیا، اس میں دست کا گوشت خدمت اقدس میں پیش کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو دانتوں سے کاٹ کر تناول فرمایا۔
گوشت کھانے کے چند مزید فوائد۔ گوشت انسانی جسم کی صحت و توانائی کے لیے بہت زیادہ مفید قرار دیا گیا ہے۔ اس میں جسم و طاقت اور توانائی کے لیے اہم اجزاء پائے جاتے ہیں جو انسانی جسم کو بے حد طاقت بخشتے ہیں۔